नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने बहुत सारी अहम तरीन ख़बरें हैं, उसका तबसरा करने जा रहा हूँ। उस पर पहले तो ये है कि कुछ वीडियोस आई हैं इंसानों के साथ पुलिस का किस तरह का सलूक हो रहा है लॉकडाउन के दरमियान, ये वाकई इंसानियत को शर्मसार करने वाली है। कुछ वीडियोस आए हैं, मैं वो वीडियोस आप लोगों के सामने रखूँगा। अब तक कितने अमवात हुए हैं पूरे हिंदुस्तान में और मरीज़ों की तादाद कहाँ तक बढ़ी है, इस पर भी एक नज़र करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा कुछ लोग 21 दिन से भी ज़्यादा जो है ये लॉकडाउन का सिलसिला जारी रह सकता है, इस तरह की चीज़ें फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। आज हुकूमत की जानिब से 21 दिन से ज़ायद क्या ये लॉकडाउन जारी रहेगा या नहीं, ये एक रिपोर्ट आई हुई है, उससे भी मैं उसकी भी सारी तफसीलात आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करते हुए इस वक्त लखनऊ हज हाउस जो कोरोना क्वारंटाइन सेंटर बन गया है, 500 बेड की सहूलत लखनऊ हज हाउस में सहूलत फराहम की गई है। अमेरिका और यूरोपीय ममालिक के शहरियों पर जापान पूरी तरह पाबंदी लगाने की कोशिश करेगा, इस तरह की खबरें आ रही हैं। ईरान से भी कुछ खबर आई है और इस वक्त लॉकडाउन की वजह से जो समाजी फासला बना है उसकी वजह से घरेलू ख़वातीन किस तरह जहनी और नफ्सियाती दबाव में आ रही हैं, इस पर भी हम लोग कुछ तबसरा करने की कोशिश करेंगे, कुछ वीडियोस देखेंगे। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। ज़्यादा से ज़्यादा अफराद तक लिंक्स को शेयर करते हुए 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स के हमारे मिशन में आप हजरात जुड़ जाएँ और इदारे को मजबूत करें। भाई नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर एक ऐलान अहम तौर पे मैं रखना चाहता हूँ, इसलिए कि लोगों की लगातार कॉल्स आ रहे हैं, इस कदर कॉल्स आ रहे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता है। जम्मू में फंसे हुए लोगों का कोई फुरसाने हाल नहीं है। मैं इसलिए जम्मू में अगर कोई ऐसी तंजीम जो सपोर्ट कर रही हो, अगर वो है तो बराए मेहरबानी हमें आपकी तफसीलात दें ताकि हम आपकी सारी तफसीलात वहाँ तक पहुँचा सकें। इसी तरह हैदराबाद और तेलंगाना के मुख्तलिफ इलाक़ों में जो तंजीमें काम कर रही हैं, खाना पहुँचाने का काम कर रही हैं, अगर वो लोग भी हैं तो बराए मेहरबानी वो लोग भी मुझे अपने नंबरात यहाँ पर हमारे व्हाट्सएप में करने की कोशिश करें ताकि मैं उन लोगों तक वहाँ तक पहुँचा सकूँ। इसके अलावा मद्रास से ख़बर आ रही है, केरला से में भी कुछ बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं और जाहिर सी बात है कि इस वक्त जो है आमद और रफ्त का पूरा सिलसिला ख़त्म किया जा चुका है। अब उनके लिए रहने का ठिकाना चाहिए और दूसरा खाने पीने का मसला है। तो अगर इस तरह की मुख्तलिफ़ इलाक़ों में कोई तंजीमें हैं जो काम कर रही हैं उनको खाना पहुंचाने का, इस तरह किसी भी, तो बराए मेहरबानी अपनी सारी तफसीलात अपने इलाके का नाम वगैरह लिख कर के मुझे व्हाट्सअप करें ताकि मैं यहाँ पर ये ऐलान कर सकूँ। इसलिए कि आप लोगों को मालूम है, सीधी बात, पूरे भारत में इस वक्त हर जगह पर हर नुक्कड़ पर देखा जाता है, लोग लगातार जो है फ़ोन करते जा रहे हैं। मैं उनको क्या तसल्ली दे सकता हूँ? मैं तो इतना ही कह सकता हूँ कि भाई मैं आपकी खबर आपकी बात मीडिया के ज़रिए से पहुँचा पाऊँगा। मैं तो बैठा हूँ बेंगलुरु में, लिहाजा जो है ऐसे हालात में सिर्फ यही तरीक़ा होता है कि मकामी सतह पे जो तंजीमें काम कर रही हैं उनके नंबर्स ले लूँ और उनको जो है उनके हवाले कर दूँ, तो शायद वो वहाँ पर आपस में जो है राब्ता बना करके कुछ उनकी मदद कर सकते हैं। मैं इतना ही आपके लिए कर सकता हूँ। और जो लोग लगातार मुझे जो है मदद की अपील के लिए अपील कर रहे हैं, बराए मेहरबानी मुझे माफ़ फरमाएं, मैं इससे बढ़कर के और क्या कर सकता हूँ। मैं आपके लिए अगर यहाँ पर इमदाद की अपील करूँगा, जाहिर सी बात है कि नाजरीन में से कुछ में पैसा भी दे दे, लेकिन आप तक पहुंचाएगा कैसा? इससे जो है बेवजह जो है अमानत में ख़यानत मानी जाएगी। मैं अगर पहुंचा हुआ पैसा आप लोगों तक नहीं पहुंचा पाऊंगा। इस वजह से बेहतर यही है कि जो मुकामी तंजीमें हैं मैं उनको उनसे कनेक्ट करूं और कुछ मामला हल कर दे, उनके मसाइल और परेशानियों को दूर करें। ये एक सबसे बेहतर तरीक़ा हो सकता है। लेकिन मैं लोगों में आप लोगों के लिए इमदाद की अपील कर रहा हूँ, पैसे मंगाऊँ, तो पैसे मंगाने के बाद आप तक पहुँचाएगा कौन? और इसमें बेवजह ख़यानत का और ये सारी चीज़ें जो हो जाएंगी। इस वजह से सबसे बेहतर यही है कि मकामी सतह पर जो तंजीमें हैं वो तंजीमें जो हैं उनको जो है मदद कर सकती हैं। आंध्रा में है, कलकत्ता में है और इसी तरह बंगाल में है, उड़ीसा में लोग फंसे हुए, यूपी के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में फंसे हुए हैं, दिल्ली के कुछ इलाके हैं, जम्मू, खैर दिल्ली से तो इस वक्त बिहार और यूपी के लिए कुछ बसों का इंतज़ाम होने की वजह से लाखों सैकड़ों की तादाद में निकल रहे हैं लोग, वो तो हमने आपको दिखाया था। लेकिन जो लोग 20-25 लोगों का एक ग्रुप, कहीं पे 40-50 लोगों का ग्रुप जो एक एक कंपनी में काम करता था, एक एक कंस्ट्रक्शन कंपनी में काम करता था, वो अब अलग अलग जगह जो है वो
پھنس گیا ہے، جس کی وجہ سے بڑی پریشانی اور لگاتار کال آ رہے ہیں۔ میں صرف یہی تسلی دے سکتا ہوں کہ آپ کی خبر پہنچا دوں گا عوام تک، اس سے ہٹ کر کے میں کیا کر سکتا ہوں، یہ میری مجبوری ہے، اس لیے میں آپ سے تہ دل سے معافی کا خواستگار ہوں۔ وہگم ناظرین، آئیے میں آپ کو اس وقت لے چلتا ہوں ایک اہم ترین خبر کی جانب، اور وہ ہے دیکھتے ہیں کہ ملک میں اس وقت کرونا کے کیا اس وقت اپڈیٹ ہیں، وہ دیکھنے کے بعد پھر آگے چلتے ہیں۔ مسلسل کرونا وائرس کے معاملے بڑھتے جا رہے ہیں، ملک میں اب تک کرونا مریضوں کی تعداد بڑھ کر 1100 کے پار پہنچ گئی ہے۔ اب تک کرونا وائرس سے 30 لوگوں کی موت ہو چکی ہے، جبکہ 98 لوگوں کو علاج کے بعد اسپتال سے چھٹی مل چکی ہے۔ کیرل اور مہاراشٹرا ایسی دو ریاستیں ہیں جہاں کرونا کے مریض سب سے زیادہ ہیں۔ ملک کی 27 ریاستیں اس وقت کرونا وائرس کی زد میں ہیں۔ مہاراشٹرا میں ابھی تک 186 معاملے مثبت سامنے آئے ہیں، جس میں سے 6 کی موت ہو چکی ہے۔ گجرات میں 56 مثبت معاملے پائے گئے ہیں اور 5 کی موت ہوئی ہے۔ کرناٹک میں 76 افراد کرونا وائرس سے متاثر ہوئے، جس میں 3 کی موت ہو چکی ہے۔ مدھیہ پردیش میں 30 کیس سامنے آئے، ان میں 2 کی موت ہوئی، جبکہ دہلی میں 49 مثبت معاملے سامنے آ چکے ہیں اور 2 افراد کی موت ہو چکی۔ جموں کشمیر میں بھی 31 افراد کورونا کے شکار ہوئے ہیں، وہاں بھی 2 لوگوں کی موت ہوئی۔ ادھر تلنگانہ، مغربی بنگال، کیرلا، تمل ناڈو، بہار، پنجاب، مغربی بنگال اور ہماچل پردیش میں ایک ایک شخص کی موت ہوئی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 6,80,000 کو عبور کر چکی ہے۔ پوری دنیا میں اب تک کی کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 6,83,583 ہو گئی ہے، جبکہ اب تک 32,144 کی موت ہو گئی اور 1,46,396 افراد ٹھیک بھی ہو چکے ہیں اس بیماری میں مبتلا ہو کر کے۔ سب سے زیادہ کورونا سے اموات اٹلی میں، جہاں پر 10,023 افراد ہلاک ہوئے اور وہاں 92,472 افراد اس وائرس سے متاثر ہوئے، جبکہ اسپین اموات کے معاملے میں دوسرے نمبر پر ہے، یہاں پر 6,528 افراد ہلاک ہوئے اور مجموعی طور پر 78,797 افراد اس وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ امریکہ میں 2,229 اموات ہو چکی ہیں اور 1,23,828 افراد کورونا سے متاثر ہیں اس وقت امریکہ میں، جو تیزی کے ساتھ کورونا اس وقت جو ہے پھیل رہا ہے امریکہ میں۔ تو ناظرین، یہ پورے اپڈیٹس ہیں کورونا کو لے کر کے۔ ناظرین، بھارت کی بات کرتے ہیں تو لاک ڈاؤن کی وجہ سے الگ الگ قسم کی جو ہے ویڈیوز ہم آپ کو لگاتار پرائم ٹائم میں دکھا رہے ہیں، جو الگ الگ قسم سے جو پولیس بربریت کا شکار کر رہی ہے۔ ایک اور اس وقت جو ہے اپلوڈ ایک ویڈیو جو بہت زیادہ اس وقت جو ہے وائرل ہو رہی ہے، وہ ہے یہ ویڈیو۔ اس ویڈیو میں جو لیبرز تھے یو پی کے ایک بریلی نامی علاقے میں یہاں پر آ گئے ہیں، اپنے گھر جانا چاہتے تھے، تو دیکھیں کہ ان کو کیمیکل سے جڑی ہوئی کچھ پانی جیسی اشیاء سے جو ہے کیسے نہلایا جا رہا ہے۔ یہ آدمی ہیں، یہ انسان ہیں یا جانور ہیں؟ آپ اندازہ لگائیے کہ انسانوں کے ساتھ ایک کیسا برتاؤ کیا جا رہا ہے۔ کیمیکل سے ساتھ جو جراثیم مار جو دوائیاں ہوتی ہے، اس کے ساتھ ایک گھروں کو صفائی کے لیے اس کے لیے استعمال کی جاتی ہیں، یہاں آدمیوں کو اس قدر نیچے بٹھا کر کہ پوری انسانیت کو شرمسار کرنے والی یہ ویڈیو اس وقت پوری دنیا میں ہندوستان کا نام بدنام کر رہی ہے۔ یہ ہے ہمارے میڈیکل انتظامیہ کی، یا آپ کس کو آپ قصوروار قرار دیں؟ کیا میڈیکل انتظامیہ کا ہے یا وہاں پہ ضلعی انتظامیہ کا قصور ہے، مرکزی حکومت کا قصور؟ آج تک ایسی چیز دیکھنے میں نہیں ملی کہ آپ جو ہے وائرس کو مارنے کے لیے انسانوں کو راستے پہ بٹھا کر کے اس پر کیمیکل موجود کوئی چیز اس پر برسایا جائے۔ اب کیا اس سے دیگر بیماریاں نہیں پھیلیں گی؟ یہ ایک عجیب و غریب قسم کی ویڈیو ہے جو دیکھ کر کے واحد دل دہلا دیتی ہے کہ آج انسان کا کس قدر دشمن ہو چکا ہے اس سے دوریاں بنانے کی، اور اس قدر خوف کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ آپ یہاں پر اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اب یہاں کے ساتھ ظاہر سی بات ہے کہ یو پی میں کس کی حکومت ہے اور ضلعی انتظامیہ کس کے ماتحت میں آتی ہے، یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے، اس پر کیا بتایا جائے۔ ایک اور ویڈیو ہے، آپ دیکھیے، ماتھے پہ لکھنے کی۔ ملکی لاک ڈاؤن کے دوران اہم شہروں میں ملازمت کی تلاش میں گئے ہوئے خاندان اب افراتفری کے ماحول میں اپنے گاؤں واپس لوٹ رہے ہیں۔ حالات کی مار برداشت کر کے اپنے گھروں تک پہنچنے والے ان مجبور افراد کی پریشانی کسی طرح کم نہیں ہو رہی ہے، اور پولیس بھی انہیں طرح طرح سے پریشان کر رہی ہے اور سزا کے نئے نئے طریقے استعمال کر رہی ہے۔ کہیں ڈنڈے چل رہے ہیں، کہیں مرغا بنایا جا رہا ہے، تو کہیں کسی اور طریقے سے سزا دی جا رہی ہے۔
पुलिस की बर्बरियत यूं तो हर रियासत में नजर आती है, लेकिन मध्य प्रदेश में इख्तिदार की तब्दीली के बाद पुलिस कुछ ज्यादा ही जालिम नजर आ रही है, जिसने बॉलीवुड की फिल्मों की तर्ज पर एक मजदूर के माथे पर उसका जुर्म तहरीर कर दिया। यह अलमनाक वाकया मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड के छतरपुर इलाके में रोनुमा हुआ, जहां रियासती पुलिस की बेहिसी मंजर आम पर आई। पुलिस ने लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी के इल्जाम में एक मुहाजिर मजदूर को जो अपने घर लौट रहा था, पुलिस ने धर दबोचा, जो उत्तर प्रदेश के रास्ते छतरपुर पहुंचा था। उसके बाद पुलिस ने उस मजदूर को बीच चौराहे पर बिठाया और उसके माथे पर उसका जुर्म लिख दिया। ऐसी हरकत एक खातून पुलिस एहलकार की है। उसने मजदूर के माथे पर लिखा, मैंने लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी की है, मुझसे दूर रहो। ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसने पुलिस की बेहिसी को बेनकाब कर दिया। वीडियो वायरल होती पुलिस इंतजामिया में हलचल पैदा हो गई। इस मामले की तूल पकड़ने के बाद जिले के एसपी को मंजर आम पर आना पड़ा और मुलजिम पुलिस अफसर पर कार्रवाई की बात कही। इस मामले पर काफी बदनामी होने के बाद जिला के एसपी कुमार सौरभ ने भी इस वाक़े को नाकाबिल कबूल करार दिया। उन्होंने ये भी कहा कि मुलजिम खातून पुलिस एहलकार के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की गई है। तो नाज़रीन, ये है हमारे पुलिस का हाल। कहीं भी जाइए आप, मैंने आपको जम्मू कश्मीर, कर्नाटक की पुलिस की जुल्म ज़्यादती और जम्मू के और कश्मीर की पुलिस की ज़्यादती, दिल्ली पुलिस की ज़्यादती तो आप लोगों के सामने आई। यूपी पुलिस तो वैसे भी बदनाम है, महाराष्ट्र की पुलिस की भी कुछ खबरें आई आप लोगों के सामने। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पुलिस आखिर किस तरह जो है इस वक्त एक आम शहरियों से, बिलखुसूस गरीबों से उसका जो रवैया इस वक्त है वो नाकाबिल बर्दाश्त भी है और नाकाबिल बयान भी, और बहुत ही ऐसी तशवीशनाक वाला मामला है जो आने वाले दिनों में पुलिस के किरदार को इतना मशकूक कर देगा कि आम आदमी पुलिस के सामने सीना सपर हो जाएंगे, ऐसे महसूस किया जाता है। बहरकैफ नाज़रीन, ये खबर और आगे आप लोगों के सामने रख दूं, जिसको लेकर के बहुत ज़्यादा इस पर चर्चा है। वो ये है कि 21 दिनों तक ये लॉकडाउन क्या जारी रहेगा? जारी तो रहेगा 21 दिन तक, क्या उसके बाद भी जारी रहेगा या बंद कर दिया जाएगा? अलग अलग किस्म के लोग, अलग अलग चर्चे सोशल मीडिया में यहाँ तक बातें हो रही हैं कि 3 महीने तक ये जारी रहेगा, अलग अलग किस्में। तो आज जो है काबीना की सेक्रेटरी का एक बयान आया है ऑफिशियली तौर पे, लिहाजा आप लोग अब जो ये गलत खबरें हैं उसको सोशल मीडिया में फैला करके मजीद उसको जो है बढ़ावा देने की कोशिश ना करें। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए 21 दिनों की जारी मुल्कगीर लॉकडाउन के बीच काबीना सेक्रेटरी राजीव गौबा ने कहा है कि मरकजी हुकूमत का लॉकडाउन की मुद्दत को बढ़ाने का कोई मंसूबा नहीं है। खबर रसा एजेंसी ANI के मुताबिक कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए नाफिज मुल्कगीर लॉकडाउन को 21 दिन के बाद भी बढ़ाए जाने की खबरों पर गौबा ने कहा, मैं ऐसी खबरें देखकर हैरान हूं। लॉकडाउन की मुद्दत को बढ़ाने का ऐसा कोई मंसूबा नहीं है। नाज़रीन, आपको बता दें कि दुनिया भर को अपनी चपेट में ले चुके कोरोना वायरस के हिंदुस्तान में इतवार की शाम तक 1000 से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं और लगातार मरने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है, मुतासरीन की तादाद भी बढ़ती जा रही है। ऐसे हालात में अलग अलग किस्म के जो है झूठी सच्ची खबरें वायरल हो रही हैं। उसमें एक खबर सबसे ज़्यादा जो थी वो ये, और लोगों की तशवीश भी इस बात को लेगी थी कि 21 दिनों के बाद भी क्या इसी तरह घर में बंद रहना होगा और क्या अपने सारे कारोबारों को ठप डाल कर कि क्या इसी तरह सिलसिला चलता रहेगा। तो अब इस पर जो है ब्रेक लग गया है। अब तो साफ तौर पर काबीना सेक्रेटरी राजू की जानिब से जब ये खबर आई है तो मुमकिन है कि अगर ये सिलसिला आगे होकर ये भी हो सकता है कि फैसले बदले, लेकिन अब ऑफिशियली तौर पे जो डिक्लेयर हुआ है वो ये कि इस वक्त जो 21 दिनों से ज़्यादा लॉकडाउन को वसाअत देने का कोई मंसूबा हुकूमत का नहीं है। बहरकैफ नाज़रीन, लखनऊ के हज हाउस चलते हैं, जिसको इस वक्त कोरोना क्वारंटाइन सेंटर में बदल दिया गया है। कोरोना के बढ़ते कहर के दरमियान रियासती हुकूमतें अपनी अपनी रियासत में उसके असरात को कंट्रोल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही हैं। यूपी में भी कोरोना के कई पॉजिटिव केसेस सामने आ चुके हैं और उसके पेश नज़र योगी हुकूमत ने लखनऊ वाक़ हज हाउस को कोरोना क्वारंटाइन सेंटर में तब्दील कर दिया है। मीडिया ज़राए से मौसूल हो रही खबरों के मुताबिक हज हाउस में 5000 बेड की सहूलत मौजूद है और फिलहाल इसकी खिदमत 14 अप्रैल तक के लिए हासिल की गई हैं, लेकिन हालात बेहतर नहीं हुए तो इस तारीख को आगे बढ़ाया जाएगा। वाज़ेह है कि लखनऊ कानपुर शाहरा पर वाक़ हज हाउस में काफ़ी जगह और यहाँ ऐसी सहूलतें भी मौजूद हैं, आसानियाँ हो। लखनऊ ज़िला इंतज़ामिया ने इन्हीं सहूलतों को देखते हुए हज हाउस को कोरोना क्वारंटाइन सेंटर बनाने का फैसला लिया। हज हाउस में कोरोना के मुश्तबा मरीजों को क्वारंटाइन किया जाएगा और वो डॉक्टर्स की निगरानी में रहेंगे। काबिल गौर है कि लखनऊ में अब तक कोरोना के 8 पॉजिटिव केसेस सामने आ चुके हैं और कई मुश्तबा मरीजों की टेस्ट रिपोर्ट आना अभी बाकी है। बहरकैफ नाज़रीन, ये यहाँ की जो क्वारंटाइन सिर्फ हज हाउस को इसमें तब्दील होने की वजह से ये खबर सुर्खी में आई है। ये
جب شروعات میں اس بات کو فیصلہ لیا گیا تھا کہ حجاج کو کوارنٹائن میں بدلا جائے گا تو اس وقت جو ہے اس پر بہت زیادہ تبصرے بھی ہوئی تھی، تنقیدیں بھی ہوئی تھی، اور یہ بھی باتیں سامنے آئی تھی کہ جو ہے اتنی لکھنؤ میں جگہ ہونے کے باوجود صرف حج ہاؤس کو ہی نشانہ بنانے کا آخر یوگی حکومت کا کیا ارادہ ہے، کیا منصوبہ ہے، کیا اس کی جو ہے ارادہ ہو سکتا ہے، اس پر بحث اور تنقید ہوئی تھی، اور میں نے بھی یہ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پرائم ٹائم میں رکھی تھی۔ بھائی اب ناظرین، جاپان سے خبر آ رہی ہے کہ امریکہ اور یورپی ممالک کے شہریوں پر پابندی لگانے کا منصوبہ بنا رہا ہے۔ جی ہاں، جاپان کی حکومت عالمی وبا وائرس کووڈ-19 کے پیش نظر امریکہ، چین، جنوبی کوریا اور بیشتر یورپی ممالک سے آنے والے لوگوں کے داخلے پر مکمل طور پر روک لگانے کے منصوبے پر غور کر رہی ہے۔ کیویڈ نیوز ایجنسی نے سرکاری ذرائع کے حوالے سے پیر کو یہ اطلاع دی ہے۔ ذرائع نے شناخت چھپائے جانے کی شرط پر بتایا کہ مجوزہ روک جمعرات کو اعلان غیر ملکی شہریوں کی جاپان میں داخلے پر لگائی دی گئی ہے۔ بیگم ناظرین، اس وقت ایران سے خبر یہ آ رہی ہے کہ ایران میں اس وبا کے پھیلاؤ میں کچھ کمی آئی ہے، لیکن صدر روحانی نے کہا ہے کہ ویکسین دریافت ہونے تک جو ہے یہ لڑائی جاری رہے گی۔ ایرانی کابینہ سے خطاب کرتے ہوئے صدر روحانی کا کہنا تھا کہ ہمیں اس وقت وائرس کے خلاف نبرد آزما رہنا پڑے گا جب تک کہ اس کا علاج اور ویکسین دریافت نہیں ہو جاتی، جبکہ کچھ صوبوں میں وبا کی شدت میں کمی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ یہ بیان انہوں نے کابینہ میں دیا ہے۔ ناظرین، ایک اہم ترین خبر جو میں اس وقت آپ لوگوں کے رکھنا چاہتا ہوں، لاک ڈاؤن آپ ایک ہی جگہ پر کتنی دیر تک رہ سکتے ہیں اور کتنی لمبی دیر تک رہ سکتے ہیں۔ اس وجہ سے مختلف قسم کی سوچ وچار ہمارے ذہنوں پر حاوی ہو جاتے ہیں، تو ایک نئی بیماری کی شکل اختیار کرتی ہے۔ اسی بات کو لے کر کے ایک رپورٹ سامنے آئی ہے، وہ ہے کہ میں تو بچوں کو صحن میں بھی نکلنے نہیں دے رہی، اگر ان بچوں میں سے کسی ایک کو بھی کورونا ہو گیا تو میں تو جیتے جی مر جاؤں گی۔ میرے شوہر بینک ملازم ہے اور ان کو چھٹی نہیں ملی ہے، یہ جب بھی گھر سے نکلتے ہیں میرا پریشانی سے دم نکلا رہتا ہے، اگر انہیں کچھ ہو گیا تو میرے بچوں کا کیا ہوگا؟ مجھے لگ رہا ہے کہ مجھ میں کورونا وائرس کا ہوا بس گیا ہے، سانس لیتے بھی اب تو ڈر لگ رہا ہے۔ یہ سب قرب قیامت کی نشانیاں نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ وہ چند جملے ہیں جو شہروں کے لاک ڈاؤن کے بعد سے اکثر خواتین سے سننے کو مل رہے ہیں۔ خود ساختہ تنہائی یا سماجی دوری اختیار کرنے والے تقریباً تمام ہی گھرانوں میں اس وقت لوگ شدید ذہنی تناؤ اور کفت میں مبتلا ہیں۔ جہاں گھر کے مردوں کو مالی خدشات گھیرے ہوئے ہیں، وہیں خواتین بھی ایسے ماحول کا تناؤ شدت سے محسوس کر رہی ہیں۔ کراچی کے ایک متوسط علاقے میں مقیم خاتون زہرا جمال کے بقول وہ مردوں اور بچوں کے سارا وقت گھر پر موجود ہونے پر شدید پریشان ہیں۔ گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹانے کے لیے آنے والی ماسیوں کو تو چھٹی دے دی ہے، گھر اور کچن کے کاموں سے فرصت ملتی ہے تو بچوں کو زبردستی پڑھانے کے لیے ان کے ساتھ لگنا پڑتا ہے۔ بچے بھی گھر میں اب شدید بور ہو رہے ہیں، آخر کتنا پڑھیں اور کتنا کھیلیں۔ پھر شوہر سمیت گھر کے تمام مرد بھی گھر پر ہوتے ہیں تو یا تو فرمائشی کھانوں کا سلسلہ لگا کر رکھتے ہیں یا پھر ٹی وی پر خبریں دیکھ کر ان پر تبصرے کرتے رہتے ہیں۔ مجھے ایک لمحہ کچھ سوچنے سمجھنے کا نہیں مل رہا، نہ جانے اس صورتحال کب تک رہے گی۔ دنیا کی تمام تقریباً ماہرین نفسیات اس بات پر متفق ہیں کہ کوئی قدرتی آفت ہو یا وبائی امراض کا حملہ ذہنی صحت کے لیے صورتحال ایک دھچکے سے کم نہیں ہوتی، خصوصاً ایسی صورتحال جس میں بچاؤ صرف سیلف آئسولیشن یا خود ساختہ تنہائی ہو کئی طرح کے نفسیاتی مسائل کو جنم دیتی ہے۔ اس وقت اس طرح کی صورتحال سے تقریباً دنیا کے تمام ہی ممالک کے افراد دوچار ہیں۔ اسی تناظر میں عالمی ادارے صحت نے بھی ایک بیان جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اس عالمی وبا کے دوران ذہنی حالت پر نقصان دہ اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، اس لیے چند ایسی سفارشات بھی پیش کی ہیں جن پر عمل پیرا ہوتے ہوئے کسی حد تک ذہنی صحت پر پڑنے والے منفی اثرات کو کم کیا جا سکے۔ ایک نجی کلینک سے منسلک ماہر نفسیات جو کہ کراتی ہیں کہ شدید ذہنی تناؤ جہاں شدید ڈپریشن کا باعث بنتا ہے، وہیں کئی دیگر طرح کی ذہنی و جسمانی پریشانیاں اجاگر ہو جاتی ہیں، خاص طور سے ایسی صورت میں جب کوئی وبا عام ہو، خود کو یا اپنے پیاروں کو بیماری لاحق ہونے کا شدید خوف، نیند اور کھانے کے انداز و طریقے میں تبدیلی، یکسوئی اور نیند میں مشکلات، کسی دائمی مرض میں شدت آنا، ایسے چند مسائل ہیں جس کا سامنا اس وقت لازمی طور پر کئی افراد کر رہے ہیں۔ ایسی صورتحال سے شاہدہ اختر بھی دوچار ہیں۔ وہ بھی کہتی ہیں، ماہر نفسیات ڈاکٹر فرح ناز کے بقول اس صورتحال میں میڈیا کی طرف سے مسلسل دی جانے والی جھوٹی سچی خبریں بھی لوگوں اور خواتین میں ہیجانی کیفیت کی وجہ بن رہی ہیں۔ اس وقت خواتین ذمہ داریوں کا بوجھ تو اٹھائے ہوئے ہیں، تاہم ہر طرح کی سچی جھوٹی خبریں، گھریلو ماحول میں تناؤ، بچوں کے مستقبل کی طرف سے پریشانیوں اور ممکنہ مالی مسائل جسے بوجھ کا سامنا کرنے جیسے کئی مسائل
منہ کھولے کھڑے ہیں۔ خواتین کو اس ذہنی اذیت سے نکلنے اور انہیں نکالنے کی اس وقت اشد ضرورت ہوتی ہے۔ تو جسمانی اور دماغی صحت ایک دوسرے سے مربوط ہیں، لہٰذا اپنے معمولات میں جسمانی ورزش بھی شامل کریں۔ یہ رائے مشورے آ رہے ہیں۔ جسمانی فاصلے کے باوجود آپ ای میل، سوشل میڈیا، ویڈیو کانفرنس اور ٹیلی فون کے ذریعے لوگوں سے جڑے رہیں۔ خبروں سے جتنا ممکن ہو دور رہیں۔ ایسی چھوٹی چھوٹی سرگرمیاں اپنائیں جن سے کچھ حاصل کر لینے کا احساس پیدا ہو۔ صرف ٹی وی یا کمپیوٹر اسکرین سے جڑ کر مت بیٹھیں، مختلف سرگرمیوں کو اپنائیں۔ ظاہر سی بات ہے ناظرین کہ دہشت، خوف یہ بہت بڑی بیماری ہے۔ یہ اس قدر جان لیوا ہوتی ہے کہ انسان کو مرنے سے پہلے ہی جہنم کا نظارہ کرا دیتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ کو پتہ چلے کہ میں اب مرنے والا ہوں، ممکن ہے کہ کوئی بھی بیماری مجھے لگ جائے گی، تو یہ جو ذہنی دباؤ اور ذہنی ڈپریشن ہوتا ہے یہ بڑی پریشانی ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ نارمل آدمی جب زندگی گزار رہا ہوتا ہے، نارمل زندگی بھی جب گزار رہا ہوتا ہے، تو اس کے اپنے خود گھریلو مسائل کی وجہ سے بھی انسان ڈپریشن میں شکار ہوتا ہے۔ اور جب آپ تنہا ہوں، گھر میں بیٹھی ہوئے اور کوئی کام و کاج نہیں ہو، تو یہ ڈیرے مزید جو آپ پر حملہ کرتے ہیں۔ ممکن ہے کہ اس طرح کے ماحول میں دوسرے مذاہب میں، دوسرے ادیان میں اس کا کوئی توڑ نہ ہو، لیکن بحیثیت مسلمان، بحیثیت ایمان رکھنے والوں کے ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں۔ اسی لیے ہمارے پاس ایک دنیا ہے، وہ ہے روحانی دنیا۔ جانتے ہیں آپ روحانی دنیا، یہ لگاؤ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کے وجہ سے ہوتا ہے۔ آپ اس کی محبت میں، اللہ اور اللہ کے رسول کے محبت کے لیے جو ہمیں تسبیحات دیے گئے ہیں، جو چیزیں ہمیں پیش کی گئی ہیں، خالص میں اگر اس کو اپنایا جائے تو دل مطمئن رہتا ہے اور سکون رہتا ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر کسی خواتین کو، کسی بھی مرد حضرات کو گھر میں تنہائی میں کسی بھی طرح کا کوئی خوف اور دہشت محسوس ہوتا ہے، تو اس کو جو ہے درود پاک کا ورد کر لینا چاہیے۔ اور درود پاک کا ورد اگر آپ ہمیشہ سے اس کو اپنائے رکھیں تو بڑے سے بڑا بھی اگر کوئی پریشانی آپ کے سر پر ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی سوچ، اس کا ڈر آپ کے ذہن میں نہیں رہتا۔ اس وجہ سے میری طرف سے اگر اس طرح کوئی خواتین شکار ہو رہے ہیں تنہا ہونے کی وجہ سے یا اس طرح لاک ڈاؤن کی وجہ سے، میرا تو مشورہ ان لوگوں سے ہی ہے کہ جو ہے آپ اللہ اور اس کے رسول کے جو بھی تسبیحات ہیں جو ہمیں آسانی سے یاد ہیں، اس کا جو ہے ورد کرتے رہیں وقتاً فوقتاً، تو ایسے ڈپریشن سے، ایسے دباؤ سے اور ایسی جو خبریں جو ایک عجیب قسم کا ماحول اور کیفیات ہماری دلوں میں اور ذہنوں میں پیدا کرتی ہیں، وہ دور ہوتے ہوئے چلی جائیں گی۔ دیگر ادیان میں یہ چیزیں ہیں یا نہیں ہیں، لیکن ہمیں اس بات پر فخر ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس قرآن بھی ہے، حدیث بھی ہے، اور ہمارے پاس تسبیحات بیان کرنے کے لیے مختلف انداز میں ہمارے پاس تسبیحات بھی ہیں۔ اگر اس کو ہم لوگ اپنائیں گے اس تنہائی میں، تو انشاءاللہ جو ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں الگ الگ چیزوں کی وجہ سے، ان کے اندر دلوں میں سکون اور اطمینان ضرور حاصل ہوگا۔ میں کہتے ہیں ناظرین، مجھے یہاں پر اجازت دیں، پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔